اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور میرا چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز دیکھ کر اس سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGT501 ہیومن ریسورسز مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے When the followers believe that the leader have knowledge, experience or skill that are relevant to the job or task they have to complete then it is expert power, coercive power, legitimate power or charismatic power تو اس میں فرسٹ والا جو ہے ایکسپرٹ پاور کیونکہ جب لیڈر کے پاس مطلب سکلز اور ایکسپیرینس ہوگا تو وہ اس چیز میں ایکسپرٹ ہوگا تو اس میں فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ کوسچن ہے جی اے پلان آف پیمنٹ دیٹ ریفر ٹو دا پیمنٹ آن دا بیسس آف پرفارمنس آف دا ہول آرگنائزیشن ریدر دین دا ڈپارٹمنٹ از کالڈ ٹیم بیسڈ پلان ہے پلان وائڈ پلان ہے کوآپریٹ وائڈ پلان ہے اور گروپ بیسڈ پلان ہے تو جب مطلب ہم بات کرتے ہیں اوور آل پرفارمنس کی تو اٹ مینس کہ وی آر ورکنگ ان دا ٹیم تو یہ ہمارا ٹیم بیسڈ پلان مطلب فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا تھرڈ پہ ہے مس آسما نیڈز جاب اینڈ فائنلی شی گاٹ اٹ شی گاٹ سیکیور 3-year contract job that provide her opportunity to earn company of learned people she earlier want to job the praise but now works only for her inner satisfaction it referred to Maslow hierarchy need equity theory or expectancy theory or reinforcement theory to maine jo hai wo iska dosto first wala lagaya matlab Maslow hierarchy need of theory kyunki use matlab usme safety wagera ka wo koi nahi hai kyunki iska 3-year uska contract hai to آپ لوگ اسے دیکھ لیجیے کیونکہ میں نے فرسٹ والا لگایا تو میفلو نیڈ آف تھیوری نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ ٹیم از یوز ٹو ریپریزینٹ دا امپلائر ڈس اپوائنٹمنٹ ود ہر مینجمنٹ اینڈ امپلائر اس میں آربیٹریشن ہے میڈیشن ہے بائیکاٹ ہے اور گریوینسز ہے تو میں نے جو ہے اس کا گریوینسز لگایا کیونکہ جب ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے بٹوین مینجمنٹ اینڈ امپلائر تو مطلب وہی دشمنیاں اور وہی سارا کچھ چلتا رہتا ہے تو اس لیے لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے ففتھ نمبر پہ ہے ان وچ میتھڈ آف جاب ایویلویشن دا گریڈز آر کریٹڈ بائی آئیڈینٹیفائنگ سم کامن ڈائمینشن فار اے گروپ جاب اس میں جاب کلاسیفیکیشن ہے رینکنگ ہے پوائنٹ میتھڈ ہے اور فیکٹر کمپیریزن ہے تو فرسٹ والا جو ہے جاب کلاسیفیکیشن وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سکس نمبر پہ ہے لیک آف کنیکشن امنگ امپلائز از انڈیکیٹ ایو شارٹ ٹرم فزیکل سمپٹمز آف سٹریس لانگ ٹرم فزیکل سمپٹمز آف سٹریس اور بیہیویئر سمپٹم آف سٹریس ہے اور انٹرنل سمپٹم آف سٹریس ہے تو میں نے جو ہے اس میں تھرڈ والا مطلب بیہیویئر سمپٹمز آف سٹریس لگایا تو آپ لوگ کائنڈلی اس کو بھی ایک بار دیکھ لیجئے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ ان ڈائریکٹ کاسٹ ایسوسیٹیڈ ود ورک پلیس ایکسیڈنٹس ڈیمیج ریکوائرمنٹ ڈیمیج اکوپمنٹ اینڈ مٹیریل ورکر کمپنسیشن پریمیم پروڈکشن ڈیلے ڈیو ٹو چینج اوور لے ٹریننگ کاسٹ ریپلیسمنٹ آف ورکر تو اس میں جو تھرڈ والا ہے پروڈکشن ڈیلے یہ ہماری مطلب ایکسیڈنٹل کاسٹ کے اندر نہیں آتا تو یہ ہمارا تھرڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی آ پروڈکشن مینیجر ہیو اتھارٹی ٹو گیٹ دا سرٹن لیول آف پروڈکشن فرام دی سب آرڈینیٹ بٹ وڈ ناٹ ہیو ٹو رائٹ دا ریکویسٹ ٹو سب آرڈینیٹ ٹو واش ہز کار ہاؤ ایور اف سب آرڈینیٹ کمپلائی ود دس ریکویسٹ اینڈ واش دا کار دین اٹ از پاسبل دیٹ دا سب آرڈینیٹ ریسپونڈ ٹو دا اتھارٹی دیٹ مینیجر ہیو اوور him the subordinate respond to the power that manager have over him the subordinate respond to expert of the manager have over him the subordinate respond to legitimacy that the manager have over him تو وہ مطلب کچھ بھی کر سکتا ہے وہ اپنی جو اس کی ایکسپرٹ پاور ہے وہ بھی یوز کر سکتا ہے وہ جاب چھوڑ سکتا ہے تو میں نے جو ہے اس میں تھرڈ والا لگایا ہے نائنتھ نمبر پہ ہے جی دا مینیجر آف ایکس وائی وی کمپنی ورکس کانسٹنٹلی اینڈ ٹرائز لیول بیسٹ so that the conflict may not arise as he think it is very bad and must be avoided his philosophy regarding conflict actually referred to traditional view hai human relation view hai interaction
लेफ्टिस्ट व्यू है और मैकेनिकल व्यू है, तो मैंने इसमें भी थर्ड वाला इंटरैक्टिस्टिक व्यू लगाया है, तो आप लोग काइंडली इसको भी इंश्योर कर लीजिएगा कि ये इसका ठीक है या नहीं। लास्ट क्वेश्चन है जी, आई टेल अदर पर्सन माई आइडिया, एक्टिवली सीक आउट द पर्सन आइडिया एंड सर्च म्यूचुअली बेनिफिशियल सोल्यूशन द स्टेटमेंट डिस्पाइट विच ऑफ द फॉलोइंग कंफ्लिक्ट मैनेजमेंट स्टाइल अवॉइडिंग है, कोलेबोरेटिंग है, कंप्रोमाइजिंग है और कंपीटिंग है। तो इसमें कंप्रोमाइजिंग वाला जो है वो इसका ठीक जवाब आ जाएगा। दोस्तों ये था हमारा क्विज MGT501 ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट का। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया हो गया होगा। आप मोहसिन भाई का चैनल और मोहसिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com देखते रहिए और मोहसिन भाई को दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।